अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में खुशामदीद। सबसे पहले आज की अहम खबर, पाकिस्तान को और पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ को अमेरिका के सदर ट्रंप ने बोर्ड ऑफ पीस में शमूलियत का दावतनामा भेज दिया है और ये आज की अहम खबर है। और ये बोर्ड ऑफ पीस बनाया गया था जब गज़ा पे एक पीस डील हुई 20 पॉइंट पीस डील जो प्रेसिडेंट ट्रंप ने की थी और उसमें गज़ा में जंगबंदी शामिल थी। और उसके बाद एक बोर्ड ऑफ पीस बनाया जाना था जिसकी सदारत सदर ट्रंप ने करनी है और उसमें उन तमाम ममालिक के सरबराहान और बहुत सारे दूसरे लोग भी शामिल होंगे जो इसको चलाएंगे और जिनके नीचे इंटरनेशनल स्टेबलाइजेशन फोर्स काम भी करेगी। उसका भी फैसला नहीं हो सका कि पाकिस्तान की फ़ौज उसका हिस्सा बनेगी कि नहीं बनेगी, क्योंकि अगर पाकिस्तान ये बहुत वाज़ेह तौर पर कह चुका है कि अगर हमास को डी वेपनाइज करने की बात हुई तो पाकिस्तान अपनी फ़ौज नहीं भेजेगा। लेकिन आसार बताते हैं कि इस बोर्ड ऑफ पीस में पाकिस्तान शमूलियत इख्तियार करेगा, लेकिन इसका फाइनल फैसला होगा कुछ दिनों बाद जब पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ डेवोस जा रहे हैं। स्विट्ज़रलैंड का एक शहर है, वहाँ पे एक एनुअल एक कॉन्फ्रेंस होती है जिसमें प्रेसिडेंट ट्रंप भी शिरकत करेंगे। तो देखना है कि वहाँ पे प्रेसिडेंट ट्रंप से उनकी मुलाकात होती है या नहीं होती। तो ये जो बोर्ड ऑफ पीस है इसका ये दूसरा मरहला है उस पीस डील का जो गज़ा पे हुई है। पहले मरहले में जंग बंदी होनी थी और इसराइली फ़ौजों ने विड्रॉ करना था, लेकिन जंग बंदी सही तरह से नहीं हो सकी। कुछ ही दिन पहले पाकिस्तान के वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ ने कहा है कि गज़ा जंग बंदी की मुसलसल खिलाफवर्जी हो रही है और फ़लस्तीनियों को मारा जा रहा है, बेगुनाह फ़लस्तीनियों को मुसलसल इसराइल की तरफ से। लेकिन दूसरे मरहले का आगाज़ हो चुका है और उसमें अमरीकी सदर ने मुख्तलिफ ममालिक के सरबराहों को दावत दी है, जिसमें तुर्की के सरबराह हैं, मिस्र के, उर्दन के, अर्जेंटीना और पैराग्वे समेत अब पाकिस्तान के सदर को भी दावत मिल गई है। और इसके अलावा इसमें अमेरिकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो, ट्रंप के मिडिल ईस्ट इन्वॉय स्टीव विटकॉफ, वर्ल्ड बैंक के सदर अजय बंगा, साबिक बरतानवी प्राइम मिनिस्टर टोनी ब्लेयर और ट्रंप के दामाद जेरेड कुशनर भी इस पीस बोर्ड के मेंबरान होंगे। और पाकिस्तान के वज़ारत ख़ारजा के स्पोक्समैन ने ये बात इसकी तस्दीक की है कि पाकिस्तान को ये दावतनामा मिला है और पाकिस्तान गज़ा में अमन और सिक्योरिटी के लिए इंटरनेशनल क़ुव्वतों के साथ राब्ते में रहेगा ताकि अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों की रोशनी में फ़लस्तीन का मसला हल हो सके और उसके पायदार हल तक पहुंचा जा सके। तो पाकिस्तान ने अपने मौक़िफ़ में कोई तब्दीली नहीं की अभी तक। और देखना ये है कि क्या इससे क्या निकलेगा और किस तरह ये बोर्ड काम करेगा, इसके फ़वाइद क्या होंगे, क्योंकि जंग बंदी उतनी पुरअसर नहीं हो सकी जिसकी उम्मीद थी। और फिर ये भी है कि कुछ जो एनालिस्ट हैं उनके मुताबिक प्रेसिडेंट ट्रंप का ये जो बोर्ड ऑफ पीस है इसका सिर्फ दायरा इख्तियार सिर्फ गज़ा और फ़लस्तीन तक नहीं रहेगा, बल्कि दुनिया के कुछ और मामलात में भी ये बोर्ड ऑफ पीस जो है ये इंटरफेयर करेगा और उनको हल करने की कोशिश करेगा। तो लगता ये है कि प्रेसिडेंट ट्रंप इसके ज़रिए जो यूनिपोलर वर्ल्ड है, अमेरिका जिसमें सिंगल सुपर पावर हो, उसको मजबूत बनाना चाह रहे हैं और अक़वाम मुत्तहिदा की शायद यूटिलिटी को भी वो ख़त्म करना चाह रहे हैं चीन का मुकाबला करने के लिए। देखना ये कि आने वाले वक्त में ये बोर्ड ऑफ पीस क्या कुछ कर सकता है। ये थी हमारी आज की आम खबर। आज के प्रोग्राम का तारुफ हमारी होगी 8 फरवरी का एहतजाज और खैबर पख्तूनख्वा की सूरत हाल। वहाँ पे एक मिलिट्री ऑपरेशन जारी है वादी तिरा में, जहाँ से लोग नकल मकानी कर रहे हैं, बहुत मुश्किलात का शिकार हैं और उसके लिए वफाकी और सूबाई हुकूमत को क्या करना चाहिए और सूबाई हुकूमत जिसको उन लोगों का ख्याल करना चाहिए वो एक एहतजाज तश्कील दे रही है 8 फरवरी को, वो कामयाब होगा या नाकाम होगा, इस पर बात करेंगे। शफी जान साहब जो मुआवन खुसूसी हैं इतलात हैं खैबर पख्तूनख्वा के, और शेर अफजल मरवत जो रुकन कौमी असम्बली हैं उनसे। और हमारा आज का हॉट इशू होगा हुकूमत और सनतकारों के अदाद शुमार मुख्तलिफ क्यों हैं। हुकूमत कुछ और कह रही है, जो FPCCI है वो कह रही है कि हमारे 150 टेक्सटाइल यूनिट्स बंद हो चुके हैं। इस पे जो इंडिपेंडेंट तजिया निगार हैं, जो इकोनॉमिस्ट हैं, वो क्या समझते हैं कि ये टेक्सटाइल मिलें बंद होना इस मुल्क के लिए अच्छा है या बुरा है, इस पे बात करेंगे हमारे आज के हॉट इशू में। खुर्रम हुसैन साहब जो माहिर मईशत हैं उनसे। और हमारा आज का एडिटोरियल होगा कराची में एक और आग और इंतज़ामिया फेल हो चुकी है। ये हैं वो गवर्नेंस के इशू, ये हैं वो ब्यूरोक्रेटिक हर्डल्स जो करप्शन की वजह से लोगों की ज़िंदगियाँ छीन रही हैं, लोगों के कारोबार तबाह कर रही हैं। इस पर आज के एडिटोरियल में बात करेंगे। शुरू करते हैं हमारी आज की टॉप स्टोरी। बहुत शुक्रिया शेर अफजल मरवत साहब रुकने कौमी असम्बली हमें ज्वाइन करने का। आप देख रहे होंगे जो कुछ चल रहा है खैबर पख्तूनख्वा में और 8 फरवरी का एहतजाज भी करीब आता जा रहा है। वादी तिरा में ऑपरेशन जारी है। आज बाजौड़ में एक जरगा भी हुआ। आप कैसे देखते हैं, क्या सूबाई हुकूमत जो कह रही है कि बंद कमरों में फ़ैसले हो रहे हैं, साथ काबीना बजट भी अप्रूव कर रही है, इस पर आपको कोई कॉन्ट्राडिक्शन लग रही है? क्या सियासत हो रही है तिरा पे या कुछ और वजह है? बहुत शुक्रिया मधु करने का। KP की जो मौजूदा हुकूमत है इन्होंने
تیرا آپریشن کے متاثرین کے لیے 4 ارب کی کمپنسیشن بھی دی، کیبنٹ نے فیصلہ بھی کیا۔ میں نے ندیم ملک صاحب کے پروگرام میں یہ بات کہی تو ان کے ترجمان نے کہا کہ نہیں جی، ہماری اجازت کے بغیر تو کوئی آپریشن کر ہی نہیں سکتا ہے۔ اصل حقائق یہ ہیں کہ کے پی کی موجودہ حکومت جو ہے وہ اسی میں ہے کہ کسی طریقے سے اپنے اقتدار کو کھینچ سکے۔ خان کا حکم نامہ اگر چلنا تھا تو پھر تو آپریشن نہیں ہونا تھا۔ آپریشن ہو رہا ہے، ڈنکی کی چوٹ پہ ہو رہا ہے، اور حکومت کی طرف سے کوئی مذمت نہیں ہوئی ہے، کیونکہ یہ آپریشن باجوڑ کے معاملات، یہ سارے جو صوبائی حکومت کی طرف سے مذمت، صوبائی حکومت خان کا تو کی ہے، انہوں نے مذمت تو کی ہے۔ انہوں نے کب بند کمروں کے فیصلوں کو ہم نہیں سپورٹ نہیں، کرتے، یہ بند کمرے کے فیصلے نہیں ہیں، یہ فیصلے ان کے مشاورت سے ہوئے ہیں۔ آپ یہ ذمہ داری سے کہہ رہے ہیں؟ یہ سیاسی منافقت ہے۔ دیکھیں مجھے ایک منٹ، آپ نے کہا سب سے چھپایا گیا کہ خان نے یہ انسٹرکشن دی، تو آپ کو کیسے پتہ چلی؟ اور دوسری، آپ کس بنیاد پہ کہہ رہے ہیں کہ یہ مل کے فیصلے ہوئے ہیں اور باہر وہ کچھ اور کہہ رہے ہیں، اندر کچھ اور ہے؟ سلمان اکرم راجہ صاحب سے پوچھا جائے کہ کیا خان نے نہیں کہا ہے، اگر نہیں کہا ہے تو میں اسکرین پہ معافی مانگوں گا۔ مشعل یوسفزئی سے پوچھا جائے کہ خان کا یہ، اس نے کہا حکومت جائے تو چلی جائے لیکن آپریشن کی اجازت نہیں دینی ہے۔ یہ 2 ٹھوک الفاظ۔ چلیں، یہ بات انہوں نے باہر نہیں کہی، اس کا کیا آپ کے پاس ثبوت ہے کہ یہ انہوں نے مشاورت سے یہ فیصلہ کیا؟ دیکھیں، صوبائی حکومت تو ابتدا میں مخمصے کا شکار تھی، لیکن اس کے بعد جو ہے یہ ایک الٹرنیٹ ارینجمنٹ ان کو دی گئی کہ آپ لاہور، کراچی کا رخ کریں، کوئٹہ چلے جائیں، تو یوں اس طرح پی ٹی آئی کے ورکروں کا پیٹ بھی بھرے گا، سوشل میڈیا جو ہے وہ بھی پھر آپ کو کچھ ہیں، کیونکہ آپ متحرک نظر آئیں گے۔ وادی تیرا میں بھی گئے ہیں وہ؟ جی، تو یہی میں، وادی تیرا تو اس کا اپنا ضلع ہے، ہاں، ان کا اپنا ضلع ہے، لیکن جو بات میں کہنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ اگر آپ نے آپریشن کی اجازت دی ہے تو اچھی بات ہے، ہم سب ستائش کرتے ہیں، لیکن آپ کہہ رہے ہیں اون کرنا چاہیے؟ اون کرنا چاہیے۔ اور یہ ادھر آپ کہتے ہیں بند کمروں کے فیصلے، یہ بند کمروں کے فیصلے نہیں، یہ آپ کے اپنے فیصلے ہیں۔ آپ نے 4 ارب روپے کمپنسیشن اپنی کیبنٹ میں کس کھاتے میں اپروو کیا؟ اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ جنگ جو ہے منافقت سے تو نہیں لڑ سکتے کہ فیصلے جو ہیں آپ کسی اور پہ توپیں اور آپ اپنے آپ کو بری ذمہ قرار دیں۔ یہ جنگ آپ کی اپنی ہونی چاہیے۔ یہ جنگ افواج پاکستان، حکومت خیبر پختونخوا اور خیبر پختونخوا کے عوام، ان سب کی ایک مشترکہ کاوش ہونی چاہیے اس جنگ میں۔ یہ اس طرح جنگ تو نہیں لڑی جا سکتی ہے کہ آپ پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا کے ڈر سے جو ہے تہمت جو ہے وہ ان پہ ڈال دیں کہ جی آپ بند کمروں میں فیصلے کر رہے ہیں۔ یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ یہ جتا رہے ہیں کہ یہ جتنے بڑے فیصلے ہوئے ہیں اس میں کے پی کے منشا، حکومت کے منشا کے منافی انہوں نے زبردستی آپ پہ یہ توپی ہے۔ گزارش یہ ہے کہ تیرا آپ کا ایک یونٹ ہے آپ کے اپنے ضلع کا، آپ لوگوں کے باقاعدہ ڈیمانڈ پہ، عوامی ڈیمانڈ تھا نا، کیونکہ حالات بے قابو ہو چکے تھے۔ میرا اپنا حلقہ ہے، میں آپ کو عرض کروں خیبر پختونخوا میں حالات ان سے نہیں سنبھل رہے ہیں۔ گزشتہ حکومت کے جانے کے پیچھے ایک محرک اور بھی ہے، وہ یہ تھا کہ سہیل افریدی صاحب کا بیک گراؤنڈ ٹرائبل بیک گراؤنڈ ہے۔ ہوا یہ کہ جب نئی حکومت پی ٹی آئی نے علی امین خان کے سربراہی میں اقتدار سنبھالا تو اس جنگ کو کاؤنٹر کرنے کے لیے صوبائی حکومت نے ایک پالیسی لانچ کی، اور وہ تھی عوامی شمولیت، جس کے نتیجے میں ابصار صاحب، میرا اپنا حلقہ ہے، میں آپ کو مثال دیتا ہوں، وہاں ہمارے لوگوں نے ہتھیار اٹھائے ہیں، وہ جنگ اب لوگ لڑ رہے ہیں، عوام لڑ رہے ہیں، مورچہ زن ہے، اور اپنے علاقے میں کہیں پر دہشت گردی کی کوئی خبر ہونے پہ منٹوں میں یہ پہنچ جاتے ہیں، سارے علاقوں کو محصور کر لیتے ہیں۔ تو یوں بنو میں، ٹانک میں، ڈیر اسماعیل خان میں، لکی مروت میں، باجوڑ میں، وزیرستان میں، ہر جگہ پہ عوامی طور پہ لوگوں نے خود اسلحے اٹھائے، باقاعدہ جرگے ہو گئے۔ یہ چیز جو ہے دہشت گردی کی کمر توڑ سکتی تھی۔ تو ہوا یہ کہ سہیل افریدی صاحب کے سلیکشن کے پیچھے اس کا ٹرائبل بیک گراؤنڈ ہونا بھی یہ ایک ضرورت تھی کہ یہ جو جنگ جس میں عوام خود جو ہے کودے ہیں، وہ شاید زیادہ جو ہے اس حوالے سے کردار ادا کر سکیں گے، لیکن معاملہ الٹ شروع ہو گیا ہے۔ جو لوگوں نے کردار زیادہ ادا کر سکیں گے کہ مزید کنونس کریں گے ان کو، عوام کو؟ دیکھیں عوام کا کام ہے نا، کے پی کی عوام تنگ ہے، ٹھیک ہے، اور یہ ان کا جنہوں نے بنایا ان کا خیال تھا کہ یہ بہتر کرے گا آگے۔
سہیل افریدی؟ دیکھیں سہیل افریدی کا بڑا ٹرائبل بیک گراؤنڈ ہے. ان کا خیال یہ تھا کہ بھائی اس جنگ میں کے پی کی حکومت اور کے پی کے عوام کی مشاورت سے اگر یہ سٹیکس ان کے بڑھیں گے، انوالو ہوں گے، سہیل افریدی کے آنے تو سے اسٹیبلشمنٹ بھی ان کے ساتھ بیٹھے گی کہ ہاں جی ہم آپ کے سٹیکس کو مانتے ہیں. یہ عمران خان کا خیال تھا، یہ پی ٹی آئی پی ٹی آئی کا خیال، جب انہوں نے سہیل افریدی کو جب یہ کام ہوا علی امین خان کے دور میں، ٹھیک ہے، کام انہوں نے شروع کیا اور اسی کے ٹائم میں یہ کمیٹیاں بنی اور لوگوں نے اسلحہ اٹھایا. لیکن جب یہ آئے تو ان کے پیچھے یہ محرک تھا کہ چونکہ بارڈر پہ ہی زیادہ تر اضلاع میں یہ لڑائی ہو رہی ہے یا دہشت گردی ہو رہی ہے، تو یہ بھی ایک آئیڈیا تھا کہ اس سے ٹرائبل کے لوگ یا اضلاع کے لوگ یا متاثرہ علاقوں کے لوگ اپنائیت فیل کریں گے اور کچھ زیادہ جو ہے اس جنگ میں اسٹیبلشمنٹ، حکومت پاکستان، خیبر پختونخوا کی حکومت اور عوام کو یکجا کرنے میں مدد ملے گی. معاملہ الٹی گنگا بہنے لگا ہے. اب کیوں؟ وجہ کیا ہے اس کی؟ دیکھیں اگر آپ جو بات آپ کر رہے ہیں اس کا مطلب ہے کہ عمران خان کا یہ پلان تھا کہ وفاقی حکومت، صوبائی حکومت اور اسٹیبلشمنٹ اکٹھے آئیں، قریب آئیں جنگ کے خلاف. ان کی آئیڈیا یہ تھی کہ آپریشن کے بجائے لوگوں پہ انحصار کیا جائے اور لوگ خود ہی اپنے علاقوں میں اس چیز کی روک تھام کریں. ٹھیک ہے، محرک کیا تھا. رائٹ. تو پھر الٹ کیسے ہو گیا؟ کس نے کیا الٹ؟ یہ ہو گیا نا کہ جن لوگوں نے اسلحہ اٹھایا تھا حکومت کی اس وقت، ان کو تائید بھی حاصل تھی، سپورٹ بھی تھی کہیں کہیں پر. ہاں، ایک کمانڈر طالبان کے اس کے والد کو اٹھا کے لے گئے تھے مقامی لوگ کہ ہمارے لڑکوں کو نہیں چھوڑتے. ہر جگہ پہ یہ ہو رہا ہے وہاں. اچھا، تو پھر کہاں سے گڑبڑ ہوئی؟ گڑبڑ یہ ہوئی کہ جب یہ آئے تو انہوں نے کیا کیا کہ حکومت کو تو خان نے کہا تھا کہ بھائی آپریشن کسی صورت میں نہیں ہونے دینا ہے، اگر آپ کو خود ہی ہتھیار کیوں نہ اٹھانا پڑے، لیکن آپریشن تک نوبت نہیں آنی. ٹھیک ہے. انہوں نے کیا کیا کہ بجائے اس کے کہ اسی کردار کو جاری رکھتے جس سے کافی ریسٹرین آ گیا تھا. ٹھیک ہے. اب ہوا یہ ہے کہ نئی حکومت آنے کے ساتھ ہی اس پالیسی سے جو ہے پیچھے ہو گئی ہے اور اس جنگ میں جو ذمہ داری حکومت کی تھی یا عوام کی تھی یا کے پی حکومت کی تھی، اس ذمہ داری سے پس پشت ہو کے انہوں نے معاملات جو ہیں ڈیفنس فورسز پہ چھوڑ دیے ہیں. ٹھیک. تو لہذا ڈیفنس فورسز کے پاس تو کوئی راستہ نہیں ہے. تو یہ کیوں کیا انہوں نے ایسے؟ کیوں کیا یہ تو میں جاننا چاہتا ہوں نا. ایک انہیں پالیسی دی عمران خان نے اور یہ لوگوں کو کنونس کرتے کہ وہ خود ان کے خلاف، دہشت گردوں کے خلاف کارروائی کریں، ان کو نکالیں یہاں سے. تو یہ کرنے کی بجائے وہ پیچھے ہٹ گئے تاکہ وہ ملٹری آپریشن اور لوگوں کو مشکلات ہوں. یہ حکومت نے جان بوجھ کے کیے. دیکھیں صوبائی حکومت نے تو ایک اور کام کیا نا. ہوا یہ کہ جب یہ ملٹری آپریشن ہوا تو پھر انکار کر دیا کہ کوئی آپریشن نہیں ہو رہا ہے. سب سے بڑا حق عوام پہ آپ کا یہ ہے کہ وہ آپ سے سچ جانے. تیرا میں آپ کے اپنے ضلع میں آپریشن ہو رہا ہے اور آپ کہتے ہیں صوبائی ترجمان آ گئے کہ نہیں جی یہ لوگ ریلیونٹ ہونے کے لیے یہ باتیں کرتے ہیں. 4 ارب روپے آپ کی منٹس میں آپ نے کمپنسیشن کے لیے دیے. پھر دوسری بات یہ، وہ جو میں عرض کر رہا ہوں نا کہ یہ جو سیاست شروع ہے نا، یہ وقت گزاری کی سیاست ہے نہ تو یہ دہشت گردی کی اس جنگ میں کوئی کردار ادا کرنا چاہتے ہیں. جو گزشتہ حکومت کر رہی تھی اس سے یہ پیچھے چلے گئے. تو پھر آپ کے خیال میں اس کا حل کیا ہے؟ یہ وقت گزاری جو ہو رہی ہے آپ کے خیال میں چیف منسٹر بدل دینا چاہیے؟ یہ میرا خیال ہے، ذاتی رائے یہ ہے کہ اتنے ذمہ دار منصب کے لیے یہ شخص اہل نہیں ہے. اہل نہیں ہے، آپ یہ سمجھتے ہیں؟ بالکل. اور وہ تو اب پی ٹی آئی کا سوشل میڈیا بھی یہی کہہ رہا ہے بیسیکلی. تو آپ اور سوشل میڈیا ایک جگہ پہ تو کہیں پہ تو متفق ہو گئے ہیں. دیکھیں پی ٹی آئی سوشل میڈیا جو ہیں 6 ماہ 5 ماہ تو ہو گئے، ان کو تو لایا تھا خان کہ یہ مجھے رہا کروائے گا. 3 مہینے ہوئے، 100 دن ہوئے. 100 دن ہو گئے. 100 دنوں میں کوئی کوشش ہی نہیں ہوئی. پنجاب، اسلام آباد، پنڈی میں کوئی ایک جلسے کی. اب 8 فروری کو کر رہے ہیں نا وہ جو 8 فروری کو ہوگا، یہ بات میری یاد رکھے کہ 8 فروری کو صرف کے پی میں ہوگا، پنجاب اور اسلام آباد میں کوئی کوشش ہی نہیں ہوگی. یہ میں اعلان چیلنج کر کے کہتا ہوں کیونکہ انڈرسٹینڈنگ ہی یہی ہے کہ آپ نے کے پی تک محدود رہنا ہے، پنجاب میں جو ہے اور ملک کے دیگر حصوں میں کچھ نہیں ہونا ہے، اسی پہ وقت گزارنا ہے. سر کے پی کے اندر ہی یہ سارا 8 فروری کو ہوگا جو ہوگا؟ کے پی میں بھی میں مشکوک ہوں کہ اس دفعہ لوگ جو ہیں ان کا ساتھ، کراچی میں، لاہور میں، اسلام آباد، پنڈی میں پہیہ جام نہیں ہوگا. دنیا ملک کے کسی حصے میں نہیں ہوگا کیونکہ کوئی لائے عمل ہی نہیں دیا ہے. ٹھیک ہے. اچھا یہ بتائیں کہ آپ کہہ رہے ہیں لائے عمل نہیں دیا، لیکن سہیل افریدی تو کہہ رہے ہیں کہ مجھے اور میری قوم کو نشانہ بنایا جا رہا ہے میری پالیسیز کی وجہ سے.
سہیل آفریدی صاحب کہہ رہے ہیں، انہوں نے تیرا میں جا کے یہ بات کی اگر ہے اس جہاں کی سے وہ قوم خود کو نشانہ بنایا جا رہا ہے ان کی وجہ سے، تو پھر مستعفی ہو جائے. کون سا مطلب ہے ایسا آسمان گر پڑے گا ان کے مستعفی ہونے سے؟ کم از کم لوگ تو بچ جائیں گے بقول اس کے کہ اگر ان کی وجہ سے نشانہ بن رہے ہیں. تو آپ سمجھتے ہیں وہ مستعفی ہو جائیں تو پھر بہتر ہے؟ دیکھیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ بہت ہی ایک برا فیصلہ ہوا ہے ان کو لانے کا. ایک نااہل اور سمجھ سے پیدل شخص ہیں، اتنی بڑی ذمہ داری دی ہیں ایسے حالات میں، جبکہ خیبر پختونخوا جو ہیں وہ آگ میں جل رہا ہے، اور ان کو صرف 4-5 منسٹروں کو اربوں روپے تقسیم کرنے کے علاوہ، فنڈ دینے کے علاوہ کوئی اور کام نہیں اب کیا. میں نے دیکھا اب اکثر فیصلوں کے اوپر تنقید کرتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے جو ہوتے ہیں، لیکن وہ فیصلے کرتے تو خان صاحب ہی ہیں نا. اگر ان کے تمام فیصلے یا اکثریت فیصلوں کی قابل تنقید ہے، یہ خان صاحب کا فیصلہ قصور نہیں ہے، یہ مراد سعید کا فیصلہ ہے. کس کا؟ اس کو سہیل آفریدی کو چیف یہ منسٹر مراد سعید کا فیصلہ ہے. مراد سعید اب مطلب اب خان صاحب کو مراد سعید چلا رہا ہے؟ کے پی کے معاملات کے حوالے سے میرا خیال ہے کہ مراد سعید جو ہیں وہ عقل کل بھی ہیں اور حق کل بھی ہے. تو اگر مراد سعید پیچھے ہیں سہیل آفریدی کے، پھر تو تبدیلی نہیں ہو سکتی ان کی. تو اس میں کوئی آپ کو یعنی اگر شک ہی نہیں ہونا چاہیے. یہ مراد سعید کی چوائس ہے، اور مراد سعید کے پیغام پہ خان نے علی امین خان کو اٹھایا ہے، اور اس کے بعد جو ہے خان کو یہ باور کرایا گیا کہ آپریشن بھی نہیں ہوگا، آپ کی رہائی کے لیے جو صحیح احتجاج ہوگا وہ یہی شخص کر سکتا ہے. اور یوں خان کو ماموں بنایا گیا یہ فیصلہ کروا کے. اب تو خان بھی پچھتا رہا ہو. تو خان کو جو ماموں بنایا گیا، آپریشن کا نہیں ہوگا وہ ہو رہا ہے، رہائی کرائی جائے گی وہ نہیں ہوئی، تو اب اس کا مطلب کیا ہے کہ سہیل آفریدی کے جانے کا وقت آ گیا؟ میرا خیال ہے کہ مارچ تک پی ٹی آئی شاید میعاد دے. مارچ تک؟ اگر مارچ تک کیوں؟ کیونکہ 8 فروری تو مجھے پتہ ہے کہ کیا ہوگا. 8 فروری کو اٹھ جائیں گے جناب، سوشل میڈیا پہ یہ ہوگا، اتنا بڑا جلسہ پشاور میں کہیں جلسہ رکھ لیں گے، وہی پیا جام ہے وہ جلسہ، اس کو یہ احتجاج کا نام دیں گے، اور پھر اس کے بعد شام کو اپنے لحافوں میں سو جائیں گے. آگے خان کی رہائی کے لیے کوئی لائے عمل کوئی پہلے تو دیں گے نا. آپ مجھے بتائیں کوئی تحریک اگر آپ نے چلانی ہے تو آپ نے بتانا ہے کہ تحریک کس طرح چلے گی. یہ اسٹریٹ موومنٹ کا نام اس کو دے رہے ہیں. تو اسٹریٹ موومنٹ سے مراد یہ ہے کہ آپ نے گلی میں، چوراہوں میں، چوکوں میں، نکڑوں پہ پیل جانا ہے، ہر پاکستانی کے پاس جانا ہے، ان کو بتانا ہے کہ بھائی خان کے لیے یا پاکستان کے لیے آپ کا نکلنا ضروری ہے. تمام ایم پی ایس، تمام عہدیدار، ضلعی صدور، ایم این ایز، یہ ان کا کام ہونا چاہیے. جناب یہ ٹک ٹاک بنانے کے لیے کبھی لاہور میں آ جاتے ہیں، کبھی ایبٹ آباد چلے جاتے ہیں. جناب یہ اسٹریٹ موومنٹ ہو رہی ہے. اسٹریٹ موومنٹ ایک شخص کی ہوگی یا پورے پاکستان کی اسٹریٹ موومنٹ ہوگی؟ نہ کوئی لاہ عمل ہے، نہ کوئی موٹیویشن ہے، نہیں ان کو پتہ ہے کہ 8 فروری کو کیا ہوگا. مجھے پتہ ہے 8 فروری کو جناب 9 بجے کے بعد ان کے خراٹوں کی آوازیں آ رہی ہوں. رات کی صبح کے 9 بجے کے بعد؟ نہیں، صبح تک کے 9 بجے تو یہ اٹھتے نہیں ہیں. اچھا چلیں، اگر خراٹوں کی آواز آ رہی ہوگی، آپ کہہ رہے پشاور میں جلسہ ہوگا، دیکھ لیں گے جو آپ نے کہا ہے. لیکن علیمہ خان بھی ہیں، وہ کوشش کر رہی ہیں پوری 8 فروری کو کامیاب بنانے کی. سلمان اکرم راجہ ہیں، وہ کوشش کر رہے ہیں. تو آپ کے خیال میں وہ پنجاب کو موبلائز نہیں کر پائیں گے؟ کوشش تو وہ جب سے بنے کر رہے ہیں، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ کبھی کسی جلسے میں یہ پہنچ نہیں پاتے. کبھی آج تک سلمان اکرم راجہ کو کسی احتجاج کی قیادت آپ نے دیکھی ہے؟ موبلائز کر رہے ہیں لوگوں کو، کراچی بھی گئے، لاہور میں بھی تھے. اچھا وہ جو گئے تھے وہ لوگوں کو آرگنائز کرنے گئے تھے، وہ تو وزیر اعلیٰ کے سامنے اپنے نمبر بنانے کے لیے گئے. وزیر اعلیٰ کے سامنے ان کو نمبر بنانے کی کیا ضرورت؟ میرا خیال ہے یہ سب جو ہیں، وزیر اعلیٰ ایک منصب ہے، وہ اختیارات ہیں ان کے پاس، لوگوں کے کام کر سکتا ہے. اور آپ کے خیال میں سلمان اکرم راجہ اپنے کام کروا رہے ہیں خالی اپنے مفادات کے میں تو لیے؟ یہ کہہ رہا ہوں کہ سلمان اکرم راجہ اس سے خوش ہیں کہ علی امین خان کو ہم نے اٹھوا دیا. کیوں اتنی کیا ان کی ان سے دشمنی؟ کیونکہ علی امین خان میں ایک خامی تھی، اور وہ خامی یہ تھی کہ وہ کہتے تھے کہ اگر کسی کا کوئی کام ہے تو وہ مجھے کہیں ڈائریکٹ، میری حکومت میں کوئی دخل کاری نہ کرے. تو یہ اس نے شٹ اپ کال سب کو دی تھی، علیمہ خانم کو بھی اور ان تمام کو. یہ تو کمزور آدمی ہے، یہ تو جس طرح یہ لوگ چاہتے ہیں اسی طرح یہ مڑ جاتا ہے، موم کی ناک بنا ہوا ہے. اچھا، محمود اچکزئی صاحب کو لیڈر آف دی اپوزیشن بنا دیا گیا، اس پہ پاکستان تحریک انصاف خوش ہے، لیکن ان کے ناقد یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ تو انہوں نے اپنے ممبران میں سے کسی کو بنوایا نہیں، جس کے پاس ایک سیٹ ہے اس کو بنا دیا. آپ کیسے دیکھتے ہیں اس فیصلے کو؟ دیکھیں میری ذاتی رائے یہ ہے کہ محمود خان اچکزئی جو ہیں وہ اس کی ذات کے حوالے سے تو مجھے کوئی عذر نہیں ہے. ٹھیک ہے. کیونکہ محمود خان اچکزئی ماضی میں اسٹیبلشمنٹ کے بھی کافی قریب رہے ہیں، میاں صاحب کے بھی بڑے کافی قریب رہے ہیں،
बल्कि वो उन वोट देने वालों में से थे ना जो रिजीम चेंज का बाइस बने, महमूद खान अचकज़ई साहब। लेकिन अभी जो खान ने बनाया है वो खान का फ़ैसला इस दानिश पे नहीं है कि महमूद खान अचकज़ई की सियासी बसीरत से फ़ायदा उठाया जाए। खान का फ़ैसला जो है बुग़्ज़ बैरिस्टर गौर और बुग़्ज़ असद कैसर में उनके मासूरीन ने खान से करवाया, ताकि अगर ये नाम ना होता तो इन दोनों में से किसी ने बनना था। तो सिर्फ उन दोनों को नीचा गिराने के चक्कर में उन्होंने जनाब ये पठारी खोल दी होगी कि जनाब ऐसे ये हो जाएगा वो हो जाएगा। दूसरा, सेनेट में अली ज़फ़र के बुग़्ज़ में यह किया कि अली ज़फ़र साहब सेनेट के अपोजिशन लीडर न बने। बाकी जो हैं, मैं आपको, अली ज़फ़र का क्या कसूर है? अली ज़फ़र सलमान अकमराज और अली मखान हमको पसंद नहीं है ना। जो पसंद नहीं है तो इसलिए तो जो पसंद नहीं है वो पसंद नापसंद होने की वजह भी तो कोई होगी। परफॉर्मेंस अच्छी नहीं, मेरिट पे नहीं है। देखिए ये वकील है सारे, ये चमचगीर नहीं हो सकते हैं। तो चमचगीरों की तो सलमान अकबर राजा वकील हैं, वो आपके ख्याल में सलमान अकबर राजा को तो लाई ही इस मनसब पे बिठाया ही इन्होंने, लेकिन चमचागिर तो वो भी नहीं होंगे ना। फिर आप कह रहे वकील चमचागिर। देखिए मेरे ख्याल में सलमान अकबर राजा चमचगीर नहीं होना चाहिए उसको। एक दो दफ़ा उसकी भी नाराज़गियाँ पैदा हुई, लेकिन उसके पास और कोई ऑप्शन भी नहीं है ना। ठीक, शुक्रिया शेर अफजल मरवत साहब हमसे बात करने का। और अभी हमें ज्वाइन किया है शफी जान साहब ने, जो मुआवन खुसूसी इतलात हैं खैबर पख्तूनख्वा के। शफी साहब अस्सलाम वालेकुम। ये बताइएगा कि अभी हमारी बात हो रही थी शेर अफजल मरवत साहब से, वो कह रहे हैं कि आपका एक तो एहतजाज 8 फरवरी का बिल्कुल टोटल फेल हो जाएगा, कुछ भी नहीं होगा सिवाय केपी में जलसे के। आप क्या कहते हैं? अफसार साहब, सबसे पहले आपका शुक्रिया। आपने कल के मनाजिर देखे होंगे कि जिस तरीके से खैबर पख्तूनख्वा में एबटाबाद के जो आपने मनाजिर देखे होंगे, मानसहरा के, हरीपुर के, जिस तरीके से एबटाबाद के लोग निकले हैं वो विजुअल सामने पड़े हैं। इतना लोग मैं कहता हूँ कि कभी भी किसी लीडर के लिए नहीं निकले होंगे, या इमरान खान साहब के लिए निकले हों या सोहेल अफरीदी साहब के लिए निकले हैं। और जहां तक 8 फरवरी की बात है तो सिंध और लाहौर पंजाब के कामयाब दौरों के बाद अब 8 फरवरी की जो कॉल है वो महमूद खान अचकज़ई साहब ने दी हुई है। ये 8 फरवरी कोई फाइनल कॉल नहीं है हमारी। ये 8 फरवरी के बाद भी हमने इस मोमेंटम को कैरी करना है। 8 फरवरी से पहले भी हम मोमेंटम को कैरी ऑन किया हुआ है हमने। तो 8 फरवरी जो है उस इस नाजायज हुकूमत को 2 साल पूरे हो रहे हैं। हम ये चाहते हैं कि जिस तरीके से ये हुकूमत ने जी ये आपने बड़ी अहम बात की कि 8 फरवरी फाइनल कॉल नहीं है, तो इसका मतलब है कि आपको अंदाज़ा है कि ये तहरीक लंबा चलेगी। और फिर आपने पॉपुलर होने की बात की है सोहेल अफरीदी को, तो कह सकते हैं कि इमरान खान के बाद इस वक्त सबसे पॉपुलर लीडर सोहेल अफरीदी ही हैं? बिल्कुल, इमरान खान के बाद इस वक्त सबसे पॉपुलर लीडर पूरे पाकिस्तान में सोहेल अफरीदी है। वो चाहे सिंध हो चाहे कराची में। आपने बड़ा अहम दावा किया है, बड़ा दावा है। इस वक्त जितने लोग सोहेल अफरीदी इस वक्त निकाल रहा है, जिस तरीके से लोग सोहेल अफरीदी को सुनने आ रहे हैं, देखने आ रहे हैं, वो इतने लोग ना नवाज शरीफ को देखने आते हैं और ना ही बिलावल भुट्टो को देखने आते हैं। जितने नंबर में हमने कराची में लोगों को निकाला है, जिस तरीके से स्ट्रीट मूवमेंट जहां जहां हमारी गाड़ी जाती थी, हजारों लोग उमड़ आते थे। आप बल्दिया के मनाजिर देख लें, आप नुमाइश के मनाजिर देख लें, बाग जना के मनाजिर देख लें, हैदराबाद के मनाजिर देख लें, जाम शोरों के मनाजिर देख लें। इतने पीपल्स पार्टी जिसकी हुकूमत है वहां पे, जिसका गवर्नर वहां है, सदर वहां है, मेयर वहां पीपल्स पार्टी के, वो इतने नंबर में लोग नहीं निकाल सकते जितने सोहेल अफरीदी साहब निकाल दे। ठीक ठीक। इसमें आपके मुखालिफिन ये कहते हैं कि अगर सोहेल अफरीदी बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो गए तो इमरान खान साहब खुद ही उसको हटा देंगे। और शेर अफजल मरवत साहब ने भी कहा कि इमरान खान साहब आप पछता रहे होंगे सोहेल अफरीदी को वज़ीर आला बना के, क्योंकि उन्होंने तो रिहाई के लिए कोई काम नहीं किया, ना मिलिट्री ऑपरेशन रुकवा सके। फिर आपके अपने वर्कर्स जो हैं वो सोहेल अफरीदी पर बहुत तनकीद कर रहे हैं आजकल। इन तमाम बातों का जवाब क्या आपके पास? एक मखसूस टोला है जो कुछ दिन पहले मुख्तलिफ बेनाम अकाउंट से सोहेल अफरीदी के खिलाफ एक कंपेन उन्होंने लॉन्च की, जो इस वक्त मर चुकी है। सोहेल अफरीदी साहब किसी कंपेन के मोहताज नहीं है। वो इस वक्त पंजाब के लोगों के दिलों पे राज कर रहे हैं, सिंध के लोगों के दिलों पे राज कर रहे हैं, और खैबर पख्तूनख्वा के वो चीफ एग्जीक्यूटिव हैं। जहां तक शेर अफजल मरवत साहब की बात है तो शेर अफजल मरवत साहब की जो अपनी कहानी है वो कुछ शेडी थी। अगर वो शेडी ना होती, उस पर भी इमरान खान साहब का हाथ था, इसलिए वो पॉपुलर थे, इसलिए वो क्राउड प्लेयर थे। सोहेल अफरीदी साहब पर भी इमरान खान साहब का हाथ है। इमरान खान साहब का हाथ जिस पे आ जाता है वो हीरो हो जाता है, वो क्राउड पुलर हो जाता है, और जिससे वो हाथ हटा लेता है तो वो जीरो हो जाता है। उसकी मिसाल शेर अफजल है कि जब उस पे हाथ था तो वो क्राउड पुलर था, जब हाथ हटा दिया गया तो आज वो 3 लोग नहीं निकाल सकता। तो ये बहुत तो अगर इमरान खान साहब पछता रहे हुए तो फिर क्या होगा? इमरान खान साहब कोई नहीं पछता रहे।
سہیل آفریدی صاحب عمران خان کی ہی اوپننگ بیٹسمین ہیں اور سہیل آفریدی کی قیادت میں ہی عمران خان صاحب کی رہائی ہوگی. اور جس طریقے سے اسٹریٹ موومنٹ کو ٹھیک ہے. سہیل آفریدی صاحب لیڈ کر رہے ہیں بہت سارے مقتدر تو حلقوں دعویٰ یہ میں کیا اس وقت دعویٰ یہ کیا جا رہا ہے کہ ملٹری آپریشنز کی عمران خان نے کہا تھا بالکل نہیں کرنا چاہے حکومت چلی جائے، لیکن آپ کے دور میں ملٹری آپریشن تو تیرا میں ہو رہا ہے. آپ کی کابینہ نے 4 ارب روپے کا پیکج منظور کیا اور ڈسٹریبیوٹ بھی ہو رہا ہے اب. تو دیکھیں جو کیسے آپ آپریشن کہہ رہی ہو رہا ہے؟ ہے شیر افضل مروت بھی یہ کہہ رہے تھے یہ دوگلی پالیسی ہے. جو آپریشن ہو رہا ہے نہ صوبائی حکومت نے اس کی اجازت دی ہے، نہ صوبائی حکومت کو اعتماد میں لیا گیا ہے. اب آپ ٹویٹر پہ دیکھ رہے ہوں گے کہ آج ڈی جی آئی ایس پی آر کی تو ایک پیکج کلپ کیوں ہے. دیا؟ پیکج تو لوگ ڈسپلیس ہو رہے ہیں، لوگوں کو نکالا جا رہا ہے. کیا ان لوگوں کو ہم سڑکوں پہ چھوڑ دیں؟ کیا ان لوگوں کو ہم فیسیلیٹیشن نہیں کر دیں گے؟ کیا ان لوگوں کو ہم اپنی جگہوں پہ ان کو منتقل نہیں کریں گے؟ کیا اس سرد راتوں میں ان لوگوں کو ہم اکیلا چھوڑ دیں؟ ہمارے لوگ ہیں، ہمارا ووٹر ہے، ہمارا مینڈیٹ ہے، ہماری حکومت ہے، ہماری ذمہ داری ہے کہ صوبے میں جو بھی ڈسپلیس ہوگا، جو بھی آفت آئے گی صوبے میں، وہ لوگ ہمارے ہیں. بہت شکریہ شفیع جان صاحب ہم سے بات کرنے کا. اور وقت ہوا ایک بریک کے بعد آئیں گے تو ہمارا آج کا ہاٹ ایشو حکومت صنعت کاروں کے اعداد و شمار مختلف کیوں. پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. آج کا ہاٹ ایشو ہمارا حکومت صنعت کاروں کے اعداد و شمار مختلف کیوں ہیں اور اکانومی کی سمت کیا ہے. یہ کیا ہم بہتری کی طرف جا رہے ہیں یا کسی جگہ پھنس کے رہ گئے ہیں؟ اس پہ بات کریں گے. خرم حسین صاحب جو ماہر معیشت ہیں ہمارے ساتھ موجود ہیں کراچی سے. خرم صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. خرم صاحب ایک تو بہت ہی ٹریجک حادثہ ہوا ہے کراچی میں، وہ جو بلڈنگ کو آگ لگی ہے. ظاہر ہے ایک تجارتی مرکز تھا اور آج ہم معیشت پہ ہی بات کر رہے ہیں. اس طرح کا جب ہمارا انفراسٹرکچر ہوگا، نظام ہوگا جس میں ایک آگ لگی ہوئی شہر کے اندر نہیں بجھائی جا سکتی 24 گھنٹوں تک، تو پھر انویسٹر کا کانفیڈنس کیسے بحال کر پائیں گے ہم جب ہماری گورننس کا یہ حال ہے؟ پالیسیز کا حال آپ کے سامنے، آپ نے خود بھی لکھا ہے. کیا کرنا چاہیے پاکستان کو؟ سر صاحب، پاکستان کو پہلی چیز تو حقیقت پہچاننی چاہیے. آئی تھنک پہچاننا چاہیے کہ معیشت جس طرح کی ابھی ہے پاکستان میں، اس کو جب بھی اس میں رفتار پیدا ہوتی ہے تو یہ اپنے آپ کو ڈوبا دیتی ہے ساتھ ساتھ. یعنی کہ زر مبادلہ ساتھ ساتھ ختم ہو جاتے ہیں. تو جب بھی پاکستان کی اکنامک گروتھ ریٹ چڑھنا شروع ہوتا ہے، اس کے ساتھ ساتھ فورن ایکسچینج ریزروز ختم ہو جاتے ہیں اور ہم واپس آئی ایم ایف کے پاس چلے جاتے ہیں. تو وہ ظاہر ہے وہ تو امپورٹس کی وجہ سے بڑھتے ہیں. تو کرنا کیا چاہیے اس چیز کو؟ اگر آپ نے گروتھ کرنی ہے، امپورٹس تو بڑھیں گی، زر مبادلہ تو خرچ ہوگا، سولوشن کیا ہے پھر؟ آئی تھنک ایکسپورٹس کے اوپر فوکس دینا بہت ضروری ہے. لیکن فی الحال جب بھی ایکسپورٹس پہ فوکس آتا ہے تو وہ ایکسپورٹرز کو ریبیٹ دینا یا ان کو بجلی کے قیمتوں میں تھوڑی سی سبسڈی دینا، اس قسم کی باتوں پہ وہ اتر آتی ہے ہمیشہ ساری کانورسیشن. ضروری چیز ابھی یہ ہے کہ پاکستان نے ٹیکسٹائلز ایکسپورٹ کر کر کے مشینری امپورٹ ہم نہیں کر سکتے، کیونکہ پچھلے 40 سال سے یہ کرتے آ رہے ہیں اور وہ چیز چل نہیں رہی. ایکسپورٹ بیس کو ڈائیورسفائی کرنا ہے اور اس کے لیے پھر آپ کو پورے پالیسی پیراڈائم چینج کرنا ہے پاکستان کا. تو موجودہ جو پیراڈائم ہے مجھے ایک چیز اندر جی اب میں آتا ہوں اس پیراڈائم پہ. لیکن ابھی ایف پی سی سی آئی نے پریس کانفرنس کی ہے. انہوں نے کہا 2 سال میں 150 بڑے ٹیکسٹائل یونٹس بند ہو گئے اور ریل اسٹیٹ سیکٹر مکمل تباہ ہو چکا ہے. مہنگی بجلی، بھاری ٹیکسز کی وجہ سے مشکلات ہیں، کاسٹ آف بزنس بہت زیادہ ہے جو درست ہے، ٹیکس بہت زیادہ ہیں. اور دوسری طرف جو پاکستان بیورو آف اسٹیٹسٹکس ہے اس کے مطابق لارج اسکیل مینوفیکچرنگ جو ہے پچھلے سال جولائی سے نومبر تک 6% اضافہ ہوا ہے. تو آپ نے بھی ٹیکسٹائل سیکٹر کا ذکر کیا. میں بھی یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارا ٹیکسٹائل سیکٹر افیشینٹ نہیں ہے، لیکن پوری حکومت، پوری پالیسی، پورا ملک گیئرڈ ہے ٹورڈز پرووائڈنگ دیم انسینٹیوز اینڈ سبسڈیز اور ان کو پیمپر کرتے ہیں. ہم پچھلے آپ تو 40 سال کہہ رہے ہیں، میرا تو خیال ہے 80 سال ہم نے ان کو پیمپر کیا ہے اور کسی انڈسٹری پہ ہم نے فوکس نہیں کیا. یہ کیسے حکومت کی توجہ ہٹائیں وہاں سے کہ جی اور بھی غم ہے محبت میں، زمانے میں محبت کے سوا؟ کیسے بتائیں حکومت کو؟ ایگزیکٹلی آئی تھنک یہ جو 120 ملیں وہ کہہ رہے ہیں بند ہو گئے ہیں، اچھی بات ہے. اور آئی تھنک باقی جو رہ گئی ہیں ان کو بھی بند ہی ہو جانا چاہیے. آئی تھنک اب ٹیکسٹائل سے پاکستان کو نکلنا یہ اچھی بات ہے. گڈ، یہ اچھی بات ہے. یہ ایک آؤٹ ڈیٹڈ ٹیکنالوجی ہے اور ان لوگوں سے اگر نہیں چلائی جا رہی گورنمنٹ انسینٹیوز کے بغیر تو پھر مت چلاؤ. کوئی زبردستی تو نہیں ہے کہ ایک ٹیکسٹائلز میں سارا وقت رہنا ہے. دنیا کہاں سے کہاں چلی گئی ہے، باقی ایکسپورٹس وغیرہ
फार्मास्यूटिकल एक्सपोर्ट्स में चले गए हैं लोग। अब सारे हम लोग पिछले 40 साल से टेक्सटाइल एक्सपोर्ट्स में फंसे हुए हैं, अब अगले 40 साल भी क्या उसी में फंसे रहने हैं। तो अगर बंद हो रहे हैं, ये अच्छा मौका है, उनको होने दें बंद और कहीं और अब फोकस लगाना शुरू करें। और बाय द वे, ये जो आपने जिक्र किया कि लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग में रफ्तार आ रही है, बात दुरुस्त है, लेकिन वो बहुत इंपोर्ट हैवी इंडस्ट्रीज हैं जहां पे ये रफ्तार पैदा हो रही है। मिसाल के तौर ऑटोमोबाइल्स। तो आई थिंक एक्सपोर्ट बेस को ब्रॉडन करना जो है ना, ये बहुत की और एक क्रिटिकल चीज है। अच्छा, और इसके लिए थोड़ा सा आपने दो बड़े अहम पॉइंट्स आपने कहा आईटी पे, एआई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे, आईटी पे फोकस करना चाहिए। फार्मास्यूटिकल्स का आपने नाम लिया। अब फार्मास्यूटिकल क्या एक और टेक्सटाइल इंडस्ट्री बनने जा रही है हमारे मुल्क में? अगर इस पे फोकस करें तो बात तो फिर सब्सिडीज और रिबेट की आ जाती है ना, एफिशिएंसी क्यों नहीं? हमारी फार्मास्यूटिकल्स की प्राइसेस पहले भी ज्यादा हैं अगर आप कंपेयर करें इंडिया से, तो फिर किस तरीके से इसको बढ़ाया जाए एक्सपोर्ट को कि हमें फिर टेक्सटाइल की तरह एक ये भी 15-16 बिलियन डॉलर से आगे बढ़ ही ना सके, जो टेक्सटाइल भी नहीं बढ़ सकी। क्या करना चाहिए इसके लिए? नहीं, अफसर साहब, फार्मास्यूटिकल सेक्टर इतनी ज्यादा सब्सिडीज नहीं मांगता। उनकी जो मांग रही है हमेशा वो प्राइसेस को डीरेगुलेट करने की रही है। वो कहते हैं कि जो ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी है पाकिस्तान की, ड्रैप जिसको कहते हैं, उनकी ज्यादातर शिकायत उसके साथ होती है कि इन लोगों को प्राइसिंग की समझ खुद होती नहीं है, वहां पे जो ब्यूरोक्रेट्स बैठे होते हैं। और लेकिन कैप्स जो लगी हुई हैं वो उनमें कोई लॉजिक नहीं है, गिवन के कितनी डिवैल्यूएशन हो गई है, गिवन के कितने फार्मास्यूटिकल रॉ मटेरियल्स जो हैं वो एक्चुअली इंपोर्टेड हैं, वो डॉलर डिनोमिनेटेड कॉस्ट पे आते हैं अंदर। और आप दुरुस्त कह रहे हैं कि लाजिम पाकिस्तान में दवाइयों की कीमतें इंडिया से कंपेयर करें तो कम होंगी, लेकिन इंडिया की तो वर्ल्ड वाइड कंपेरिजन में कम आती हैं, क्योंकि उनका फार्मास्यूटिकल सेक्टर बहुत तेज रफ्तार से 1990s के बाद ग्रो किया है। 1980s में इंडिया कैसे ग्रो किया? वो कैसे तेज हुआ? यही तो है, उनकी केमिकल्स इंडस्ट्री जो थी उसको वहां पे मिली थे इंसेंटिव्स, और उन्होंने डीरेगुलेट करने के बाद जब ट्रेड को लिबरलाइज किया था तो उधर काफी सारी इन्वेस्टमेंट जो ट्रेडिशनल सेक्टर्स में जाती थी वहां से निकल के नॉन ट्रेडिशनल सेक्टर्स में जानी शुरू हुई थी। तो फार्मास्यूटिकल्स की बुनियाद तो केमिकल्स इंडस्ट्री थी, उसके साथ साथ गवर्नमेंट ने जो सपोर्ट दी थी वो प्राइसिंग और इन चीजों में नहीं थी, लेकिन वो उनकी क्वालिटी स्टैंडर्ड्स और इस किस्म के जो लॉज थे उनके थ्रू दी थी। और नंबर 2 कि वहां पे फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट अगर आएगी तो साथ साथ ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी वगैरह हो, तो यानी कि एक इंटेलिजेंट पॉलिसी बनाई गई थी और उसके थ्रू वहां पे फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री वहां पे ग्रो की है। उसकी वजह से उधर दवाइयों की कीमतें बहुत कम है। पाकिस्तान में भी कम है बाय द वे, वर्ल्ड स्टैंडर्ड से हिंदुस्तान से ज्यादा होंगी लेकिन कम है फिर। अच्छा, ठीक है जी, ठीक है, लेकिन ये बताइएगा, आपने ब्यूरोक्रेसी की बात की है कि फार्मास्यूटिकल्स को जो ड्रैप रेगुलेट कर रही है उसको पता ही कुछ नहीं है सेक्टर का। खैर, हमारे ब्यूरोक्रेट्स को तो किसी भी सेक्टर का नहीं पता, लेकिन वो सबको उन्होंने गले से तो पकड़ा हुआ है ना। अब आपने ऑटोमोबाइल का जिक्र किया, कितना अरसा हम सिर्फ एक मुल्क की ऑटोमोबाइल के यरगमाल रहे इस ब्यूरोक्रेसी की वजह से और हुकूमतों की वजह से। अब देखें, चाइनीज नई प्रोडक्ट्स आई हैं, एकदम से आम आदमी को कुछ उससे सस्ती गाड़ी थोड़ी कम महंगी मिलेगी, सस्ती तो नहीं कहना चाहिए। तो ये क्यों गला घोंटते हैं ये इस तरह ब्यूरोक्रेट्स, और इसको हुकूमतें क्यों नहीं चेक करती? फिर ये आपने भी अपने कॉलम में कहा है कि ये बोझ कैसे इतना उठाएंगे ये लोग भी और ये इंडस्ट्री भी। अफसर साहब, हकीकत यह है कि ब्यूरोक्रेट्स जो है ना हमारे, उनकी बहुत इज्जत है। आई थिंक मैं भी उनकी इतनी इज्जत करता हूं जितनी आप करते हैं, जितने जर्नलिस्ट बिरादरी में लोग करते हैं, लेकिन वो पाकिस्तान के मसले हल नहीं करते, वो अपने मसले हल कर रहे होते हैं ज्यादातर। उनकी जो सारे काम का थ्रस्ट होता है वो अपना काम आसान करने की तरफ होता है। तो अगर चाइनीज इंपोर्ट्स की जैसे आपने बात की है, तो गाड़ियों से कहीं ज्यादा, हाँ, लेकिन गाड़ियों से कहीं ज्यादा जो चाइनीज एक इंपोर्ट आया है जिसने पाकिस्तान में एक सेक्टर की शक्ल बदल दी है, वो सोलर पैनल्स हैं। जिस तादाद में सोलर पैनल्स अभी पिछले 4 सालों में इंपोर्ट होके इंस्टॉल हुए हैं, पाकिस्तान में बिजली का निजाम तब्दील हो गया उसकी वजह से। और हमारे ब्यूरोक्रेट हजरात जो हैं उनकी कोशिश है कि किसी ना किसी तरह इसको रोको, क्योंकि वो उनकी जो ग्रिड है वो आउटडेट होती चली जा रही है और वो ग्रिड को बचाने के सिलसिले में लगे हुए हैं। तो ब्यूरोक्रेट सारे अच्छे काम को रोक रहे हैं, तो ब्यूरोक्रेट्स को क्यों नहीं हुकूमत रोक पा रही? इतनी ताकतवर हुकूमत है, इतना ताकतवर निजाम है, ब्यूरोक्रेट्स के हाथ यरगमाल क्यों बना हुआ है? क्यों आगे नहीं बढ़ने दिया जा रहा है इस मुल्क को?
आई थिंक कई मौके होते हैं जहां पे किया जाता है ब्यूरोक्रेट्स को ना सुपरसीड, और वहां पे फिर फैसले किए जाते हैं। कई मौके होते हैं, लेकिन अक्सर ब्यूरोक्रेट्स खुद जो है वो गाइड कर रहे होते हैं पॉलिसी मेकिंग को। ये बहुत बड़ी एक कॉन्वर्सेशन खुल जाती है यहाँ से कि इतना बड़ा पावर जो है वो सिर्फ ब्यूरोक्रेट्स नहीं, लेकिन उनका जो कंबाइंड एक पावर है, उसने अपनी मर्जी उसकी छाई भी है इस पूरे मईशत पे नहीं लेकिन निज़ाम पे भी। तो उसी का हिस्सा है ये ब्यूरोक्रेट्स भी। एंड आई थिंक यही चीज रुकती है। फिर टैक्स रिफॉर्म को भी इन्होंने ही रोका है, और पावर सेक्टर रिफॉर्म्स भी इन्होंने रोके हुए हैं, तमाम चीजें। बहुत शुक्रिया खुर्रम हुसैन साहब। हम वक्त ब्रेक के बाद आएंगे तो हमारा आज का एडिटोरियल, कराची में एक और आग, इंतजामिया फेल। और वक्त है मेरा आज के एडिटोरियल का। आज का एडिटोरियल हमारा कराची में है, जहाँ पे एक आग लगी है और इंतज़ामिया एक बार फिर फेल हो चुकी है। और अभी बिलावल भुट्टो साहब की जो प्रेजेंटेशन इस्लामाबाद में दी गई, उसकी गूंज ख़त्म नहीं हुई थी कि जहाँ उन्होंने सिंध के अंदर हुकूमत जो कुछ कर रही है उसके बारे में उन्होंने बताया था कि ये सिंध के सबसे बड़े शहर कराची, बल्कि पाकिस्तान के सबसे बड़े कराची में एक बार फिर आग लगी। एक दफ़ा फिर ये समझ आई कि कितनी बैड गवर्नेंस है वहाँ पे, और जिसके नतीजे में 6 अफराद जाँ बहक हो चुके हैं, 30 जख्मी हैं और 58 लापता हैं कन्फर्म, लेकिन लोग कह रहे हैं कि सैकड़ों लापता हैं। इमारत बिल्कुल ख़त्म हो गई है, 1200 से ज़्यादा दुकानें जल गई हैं। बहुत अहम मरकज़ है ये कराची का, और ये पहली बार कराची में नहीं हुआ। पिछले 24 घंटे से आग लगी हुई है, बुझाई नहीं जा सकी। जिसके जो वहाँ पे लोग मौजूद हैं वो कहते हैं कि अगर शुरू के घंटों में फायर ब्रिगेड की गाड़ियाँ पहुँच जाती तो ये आग पे काबू पाया जा सकता था, वो नहीं पहुँच सकी। उसकी वजह यह है कि फायर ब्रिगेड का अमला तैयार नहीं है, उनकी ट्रेनिंग नहीं है, वहाँ पे बहुत सारी वैकेंसीज खाली हैं, कराची की सड़कें टूटी फूटी हैं, जिसकी वजह से फौरी तौर पर तेज़ी के साथ फायर ब्रिगेड की गाड़ियाँ यहाँ नहीं पहुँच सकी। क्या दुनिया के बड़े शहरों में से एक कराची जो है, पाकिस्तान का इंडस्ट्रियल हब है, इकोनॉमिक हब है, कमर्शियल हब है, क्या वहाँ पे इंतजामिया इतनी सुस्त और नालायक और करप्ट होनी चाहिए कि 2600 बार आग लग चुकी है? सिर्फ 2025 में 2600 दफा आग लगी है कराची में। तो इतनी दफा आग भड़कती है। बिल्डिंग्स का जो माहौल है, बिल्डिंग्स की जो हालत है, मखदूश है। इस पे मेरा ख्याल है दर्जनों इदारे हैं। जब तक ये करप्शन नहीं खत्म होगी, जब तक गवर्नेंस नहीं बेहतर होगी, पाकिस्तान का नाम ऊंचा नहीं हो सकता, और ना ही पाकिस्तान में कोई इन्वेस्टमेंट आएगी। जब हालात ये हों कि एक जगह आग लग जाएगी तो 24 घंटे वो बुझती नहीं है हमसे। आज के लिए इतना ही। गुड नाइट।